بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کی خبر جب مدینہ منورہ پہنچی تو ہر گھر میں کہرام مچ گیا۔ جب حضرت خالد بن ولید کو قبر میں اتارا جا رہا تھا تو لوگوں نے یہ دیکھا کہ آپ کا گھوڑا، جس کا نام اشکر تھا، جس پر بیٹھ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام جنگیں لڑی، وہ بھی آنسو بہا رہا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ترکے میں صرف ہتھیار، تلواریں، خنجر اور نیزے تھے۔ ان ہتھیاروں کے علاوہ ایک غلام تھا جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہا تھا۔ اللہ کی یہ تلوار، جس نے دو عظیم سلطنتوں، سپر پاور روم اور ایران کے چراغ بجھائے۔ وفات کے وقت ان کے پاس کچھ بھی نہ تھا، آپ نے جو کچھ بھی کمایا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ ساری زندگی میدان جنگ میں گزار دی۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گواہی دی ہے کہ ان کی موجودگی میں ہم نے شام اور عراق میں کوئی بھی جمعہ ایسا نہیں پڑھا جس سے پہلے ہم نے ایک شہر فتح کر چکے ہوں، یعنی ہر دو جمعوں کے درمیانی دنوں میں ایک شہر ضرور فتح ہوتا تھا۔ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روحانی تعلق کی گواہی دی ہے۔ خالد بن ولید کا پیغام مسلم امت کے نام، آپ فرماتے ہیں، موت لکھی نہ ہو تو موت خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے، جب موت مقدر ہو تو زندگی دوڑتی ہوئی موت سے لپٹ جاتی ہے۔ زندگی سے زیادہ کوئی نہیں جی سکتا اور موت سے پہلے کوئی مر نہیں سکتا۔ دنیا کے بزدل کو میرا یہ پیغام پہنچا دو کہ اگر میدان جنگ میں موت لکھی ہوتی تو اس خالد بن ولید کو موت بستر پر نہ آتی۔ دوستو، آج کا یہ پیغام ہمارے ہیروں کے نام۔ امید کرتے ہیں دوستو اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی صحابہ کی زندگی پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دوستو مزید اچھی اچھی باتوں کے لیے، سبق آموز چیزوں کے لیے، زراعت ہو، کرنٹ افیئر ہو، جنرل نالج ہو، میرا چینل انفارمیشن زون ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبات، تیر جتنے بھی ہم انکل میرے پیسے پیسے؟ اے کون سے پیسے؟ چیزیں جو خریدی اس کے پیسے انکل۔ اے چیزیں ہم نے تجھ سے خریدی کہاں ہیں، ہم نے تو چھینی ہیں۔ یہ آپ لوگ ٹھیک نہیں کر رہے۔ کیا صحیح نہیں کر رہے ہیں؟ جا کے اپنے باپ کو بلا۔ ایک سہارا نام میرا باپ ہے، نام میری ماں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔